بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ویز ایئر لائن نے کمال کر دیا، آپ بھی اس موقع سے فائدہ اٹھائیں۔ ویز ایئر لائن جو ہے یو اے ای کی ایئر لائن ہے، جنہوں نے ایک درہم میں ٹکٹ دے رہے ہیں، ایک درہم میں ٹکٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور یہ ٹکٹ جو ہے یہ دو دن کے لیے آفر ہے، آج اور کل کے لیے، تو آپ فوراً جائیں۔ اگر آپ لوگوں نے روانہ ہونا ہے آج کل یا پرسوں، جب بھی ہونا ہے، تو آپ ٹکٹ ابھی سے بک کروا سکتے ہیں، لے سکتے ہیں، صرف ایک درہم میں۔ موقع سے فائدہ اٹھائیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، تاکہ بھرپور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہے اس ایئر لائن کو لے سکیں اور جو ہے اسے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہر اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں، تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔